بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذکر اس خاتون کا جس نے عشق الہی میں مثال قائم کی، محبت الہی میں ایسی ڈوبی کہ اس کا نام تمثیلاً عشق الہی کے لیے مخصوص کیا گیا۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ ایک ایسی بابرکت پاکیزہ اور پر نور ہستی جس نے عورت کو فخر اور عزت کا مقام دیا۔ اللہ کی اس ولیہ کا تذکرہ جس نے بڑے بڑے اولیاء کو نور حق سے روشناس کرایا اور رہتی دنیا تک ایک ایسی مثال قائم کی جس کے مقابلے میں کوئی اور مثال لانا ممکن نہیں۔ سن 97 ہجری کی ایک رات بصرہ کے مقام پر اسماعیل کے گھر میں آپ کی پیدائش ہوئی۔ آپ کے والدین مفلس مگر دیندار اور غیور لوگ تھے۔ آپ سے پہلے 3 بیٹیاں تھیں، آپ چوتھی جگہ پیدا ہوئیں، اس لیے آپ کا نام رابعہ رکھا گیا۔ آپ کے واقعہ پیدائش کے حوالے سے ایک واقعہ روایت کیا جاتا ہے کہ جب آپ کی پیدائش کا وقت قریب آیا تو ناداری کا یہ عالم تھا کہ گھر میں کوئی فالتو کپڑا بھی نہ تھا جو نومولود کو اڑایا جا سکے، اور بچی کی ناف پر ملنے یا چراغ میں ڈالنے کے لیے قطرہ بھر تیل بھی میسر نہ تھا۔ آپ کی والدہ نے اپنے شوہر، جن کا نام اسماعیل روایت کیا گیا ہے، سے کہا کہ وہ کسی پڑوسی سے تھوڑا سا تیل مانگ لائیں۔ بیوی کی یہ بات سن کر شوہر ذرا پریشان ہوئے، کیونکہ انہوں نے خدا سے عہد کر رکھا تھا کہ اس کے علاوہ کبھی کسی کے سامنے دست سوال دراز نہ کریں گے۔ گھر سے باہر تو نکلے لیکن زیادہ دور جا نہ سکے، واپس لوٹ آئے۔ ان کی زوجہ بھی انہی کی طرح صابر اور شاکر تھیں، اس لیے کسی تکرار میں نہ پڑیں۔ اسی عالم میں آپ کے والد کو نیند آ گئی۔ خواب میں آپ کو سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے فرمایا، غمزدہ اور ملول نہ ہو، تیرے گھر پیدا ہونے والی یہ بچی بڑی برگزیدہ اور بارگاہ الہی میں مقبول ثابت ہوگی، اور اس کی شفاعت میری بہت سے امتیوں کے لیے روز قیامت نجات کا باعث بنے گی۔ اب آپ پریشان نہ ہوں، امیر بصرہ کے پاس جا اور اس سے کہہ کہ تو ہر رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 100 بار درود بھیجتا ہے اور جمعے کی رات 400 مرتبہ، مگر گزشتہ جمعے کی رات کو ایسا کرنے سے تو رہ گیا۔ اب تجھ پر لازم ہے کہ یہ پیغام لانے والے کو کفارے کے طور پر 400 اشرفیاں عطا کریں۔ حضرت رابعہ نے ہوش سنبھالا تو اپنے والدین کی طرح عبادت گزار اور نیک سیرت ثابت ہوئیں۔ آپ کی زبان کبھی بےہدہ الفاظ سے آلودہ نہ ہوئی اور نہ ہی آپ کسی رنج و تکلیف پر پریشانی کا شکار ہوتی تھی۔ با آواز بلند کلام پاک پڑھنا اور حلال و حرام کے حوالے سے ہمیشہ محتاط رہنا آپ کا وتیرہ تھا۔ آپ کی ذہانت و فطانت کا یہ عالم تھا کہ جو بات سنتی فوراً ذہن نشین کر لیتی۔ اسی کی بدولت آپ نے قرآن کریم حفظ کیا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی متعدد احادیث آپ کو زبانی یاد تھیں۔ جب آپ کوئی سورت یاد کر لیتی تو نہایت خوشی و خضوع کے ساتھ اپنے والد کو سناتی۔ آپ کا ذوق و شوق اور طرز عمل اکثر آپ کے والد کو حیران کر دیتا، اور آپ دل ہی دل میں کہتے کہ اے پروردگار، تو نے اس لڑکی کو کس مقصد کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، اس میں تو اوروں جیسی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ ایک رات آپ کے والد سونے کے لیے لیٹے تو دیکھا کہ حضرت رابعہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہیں۔ صبح جب آنکھ کھلی تو دیکھا رابعہ کی تلاوت ابھی تک جاری ہے۔ ان کے ہاتھ بے اختیار بارگاہ خداوندی میں دعا کے لیے بلند ہو گئے۔ شاید لاشعور کی کسی سطح پر انہیں احساس ہو گیا تھا کہ ان کی بیٹی کی آنے والی زندگی کتنی مشکلات سے دوچار ہونے والی ہے۔ زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا کہ حضرت رابعہ کے والد کا انتقال ہو گیا، اور اس کے کچھ ہی دنوں بعد آپ کی والدہ بھی چل بسی۔ ماں کی ممتا اور باپ کی شفقت دونوں کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ اب رابعہ کی زندگی نے بدبختی کا ذائقہ چکھا۔ پہلے محض غریبی تھی، دکھ نہ تھا، اب دکھ، یتامت اور افلاس سب جمع ہو کر اس نیک روح کو ستانے پر آمادہ ہو گئے۔ ایک سال ایسا آیا کہ شہر قحط کی مصیبت میں مبتلا ہو گیا، لوگ بھوکے مرنے لگے۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ اور ان کی بہنیں بھی اسی عذاب کی زد میں آ گئیں۔ بھوک نے لوگوں کو اپنوں سے بیگانہ کر دیا۔ اس ہنگامے میں ان کی بہنیں نہ جانے کہاں چلی گئیں اور رابعہ تنہا رہ گئیں۔ پھر چور ڈاکوؤں کے دھاوے شروع ہو گئے۔
یہ بھوک سے مارے ہوئے لوگوں کو پکڑ پکڑ کر باندھی اور غلام بنا کر فروخت کرنے لگے۔ ایسا ہی رابعہ بصری کے ساتھ ہوا، انہیں بھی ایک تاجر کے ہاتھوں فروخت کیا جس نے انہیں آگے بیچ ڈالا۔ حضرت رابعہ کا یہ مالک بڑا سنگ دل شخص تھا، رات رات بھر آپ کو اپنی خدمت پر مامور رکھتا تھا اور آپ کی کم عمری اور زبو حالی پر ذرا ترس نہ کھاتا۔ آپ نہایت صبر اور خاموشی کے ساتھ اس کی خدمت کرتی رہی، جب بھی موقع ملتا آپ نماز کے لیے کھڑی ہو جاتی اور رو رو کر پروردگار سے کہتی کہ اے میرے رب، تو مجھے جس حال میں بھی رکھے مجھے منظور ہے، اگرچہ میں غلامی کی مصیبت میں مبتلا ہوں، خدمت گزاری کی مشقتیں سہ رہی ہوں، لیکن اگر تو مجھے اس حال میں رکھنا چاہتا ہے تو مجھے کسی اور حال کی خواہش نہیں، میں تو صرف اتنا جاننا چاہتی ہوں کہ تو مجھ سے راضی ہے یا ناخوش۔ ایک دن آپ کے آقا نے آپ کو کسی چیز کی خریداری کے لیے بازار بھیجا، وہاں ایک بدکماش شخص آپ کے پیچھے لگ گیا۔ آپ اپنی جان بچانے کے لیے بھاگی، بھاگتے بھاگتے آپ کو ٹھوکر لگی، آپ گری اور آپ کا ہاتھ ٹوٹ گیا۔ اسی حالت میں آپ گھر آئی، جب نماز کے لیے کھڑی ہوئی تو صرف اتنا کہا کہ اے میرے پروردگار، جو تیری رضا، اگرچہ میری تکلیف میں اس درد کا اضافہ اور ہو گیا، لیکن اگر تو اسی میں راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں۔ اس رات رابعہ بصری نماز کے لیے کھڑی ہوئی تو دل کا عالم ہی کچھ اور پایا۔ آج آپ اللہ سے رحم کی دعا مانگنے لگی، التجا کرنے لگی کہ آپ کو غلامی کی زنجیروں سے نجات مل جائے۔ آپ کی دعاؤں کی صدا آپ کے آقا کے کان تک پہنچ گئی، وہ کان لگا کر سننے لگا۔ اس نے سنا رابعہ رحمتہ اللہ کہہ رہی تھی، اے پروردگار، تجھے معلوم ہے کہ میرا دل تیری اطاعت کا خواہاں ہے، میری آنکھیں تیری خدمت سے ٹھنڈی ہوتی ہیں، اگر معاملہ میرے ہاتھوں میں ہوتا تو میں ایک لمحے بھی تیری عبادت سے غافل نہ ہوتی، مگر تو نے میرا معاملہ ایک سنگ دل انسان کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ یہ الفاظ سن کر آقا کا دل کانپ اٹھا، اس نے اٹھ کر حضرت رابعہ کو دیکھنا چاہا تو اسے یوں لگا جیسے ان کے سر پر ایک چراغ روشن ہے جس سے سارا کمرہ نور سے بھرا ہوا ہے۔ فوراً آگے بڑھ کر اس نے بی بی رابعہ سے اپنی خطاؤں کی معافی چاہی اور کہا، آپ میری طرف سے آزاد ہیں، اگر آپ کا جی چاہے تو میرے پاس رہیں اور جی چاہے تو کسی بھی ایسی جگہ چلی جائیں جہاں آپ کو خوشی ملتی ہو۔ اس غیر متوقع انعام پر حضرت رابعہ حیران رہ گئیں، ایک لمحے کو انہیں یقین نہ آیا کہ غلامی کا بوجھ ان کے کاندھوں سے اتر چکا ہے۔ آپ نے برگاہ الہی میں ہاتھ بلند کیے اور اپنے رب کا شکر ادا کرنے لگی جس نے انہیں اس عذاب سے نجات دلائی تھی۔ یقیناً غلامی کی اس کیفیت میں انہیں دن رات جان توڑ مشقت کرنا پڑتی تھی، برتن مانج مانج کے اور کپڑے دھو دھو کے آپ کی ہتیلیاں پھٹ گئیں اور ہاتھ بے رنگ ہو گئے تھے، فرش اور دیواروں کی صفائی کرتے کرتے آپ کی کمر دکھنے لگی تھی، کھانا پکانے کے لیے چولہا روشن کرتے وقت سلگتی لکڑیوں میں پھونکے مارتے دھوئیں کے مارے آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے تھے، لیکن یہ سب تکالیف اس درد کے سامنے بے معنی تھی جو آپ اس وقت محسوس کرتی تھی جب آپ کو برگاہ خداوندی میں حاضری دینے کا وقت نہیں ملتا تھا۔ آج آپ اس عذاب سے نجات پا گئی تھیں، آپ کی دلی کیفیت کیا تھی؟ اس کے بارے میں ہمیں وہ پرندہ ہی بتا سکتا ہے جسے قفس سے رہائی پا کر ایک بار پھر کھلی فضاؤں میں اڑنے کا موقع مل گیا ہو، یا پھر وہ قیدی جو عمر قید کاٹ رہا ہو۔ آپ نے اپنی سابقہ آقا کے لیے دعائے خیر کی اور اس گھر کو خیر آباد کہہ دیا۔ حضرت رابعہ بصری آزادی پانے کے بعد دنیاوی امور سے منہ موڑ کر ایسی مجالس میں شریک ہونے لگیں جہاں زاہدوں، عابدوں، صوفیہ، علماء کا گزر رہتا تھا۔ آپ ہنوز نوجوان تھیں اور اس عمر میں آپ کا ایسی مجالس میں شریک ہونا خصوصی انفرادیت رکھتا تھا، کیونکہ آپ سے پہلے اور آپ کے بعد کوئی ایسی خاتون ہمیں نظر نہیں آتی جس نے اس عمر میں دنیا ترک کر کے اصول علم کے لیے اپنی زندگی مختصر کر دی۔ چند روایات کے مطابق آپ بصرہ سے کوفہ تشریف لے گئیں، جو اس وقت ایک بڑا عالمی مرکز تھا اور جہاں بڑے بڑے علماء کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ اس مختصر سے عرصے میں آپ نے علوم دینیہ میں مہارت حاصل کر لی، بلکہ اس معاملے میں مردوں پر بھی سبقت لے گئیں، فقہ و حدیث، تفسیر، سب کچھ خوب بخوبی سمجھتی تھیں، ہر چھوٹے بڑے مسئلے سے آگاہ تھیں اور بہت سی احادیث آپ کو یاد تھیں۔
इन अलूम में आपने इस कदर महारत हासिल कर ली थी कि जब आप वास फरमाती तो बड़े बड़े मुहद्दिस और फकिया भी हैरान रह जाते। हजरत राबिया इबादत और जोहद में सबसे आगे थी। आपकी ज्यादातर रातें नमाज और दुआ के आलम में गुजरती। आप सोती तो इस हालत में कि अपनी कोताहियों पर पशेमान और अफसरदा होती, और बेदार होती तो इस आलम में कि खुद को मलामत कर रही होती कि इतना वक्त सोकर क्यों गवा दिया, इस इबादत और जिक्र में सर्फ क्यों ना किया। इशा की नमाज से फारा होती तो छत पर चढ़ जाती, कमीज और दुपट्टा लपेट लेती और अर्ज गुजार होती, परवरदिगार सितारे रोशन हो गए, लोग सो गए, बादशाहों ने दरवाजे बंद कर लिए, हर हबीब अपने हबीब के साथ महवे खलवत है और मैं यहाँ तेरे सामने खड़ी हूँ। फिर आप तमाम नवाफिल अदा करती, तहज्जुद पढ़ती, फजर की नमाज अदा करती और इसके बाद कलाम पाक की तलावत शुरू करती। जब रोशनी फैल जाती तो आपकी अर्ज आलम कुछ यूं होता, इलाही रात गुजर गई, दिन आ गया, काश मुझे मालूम हो पाता कि तूने मेरी नमाज कबूल कर ली या रद्द कर दी। तेरी इज्जत की कसम, मेरा यही तरीका रहेगा जब तक तू मुझे जवाब ना देगा या मेरी मदद ना करेगा। कसम है तेरी इज्जत की, अगर तूने मुझे अपने दरवाजे से धुतकार भी देगा तो मैं ना टलूंगी, क्योंकि मेरे दिल में तेरी मोहब्बत घर कर गई है। नींद का गलबा हो जाता और आंखें मन भी जाती तो भी थोड़ी ही देर आप जैसे घबरा कर डर कर जाग जाती और अल्लाह से दुआ मांगते हुए फरियाद करती, लोग सो गए, गाफिल मदहोश हो गए और राबिया बेचारी तेरे सामने खड़ी है, तेरी निगाह इसे सोने नहीं देती। कसम है तेरी इज्जत और हुर्मत की, मैं ना दिन में सोऊंगी ना रात में मगर ये कि नींद गालिब आ जाए हत्ता कि मैं तुझसे आ मिलूं। एक बार किसी शख्स ने मजलिस में हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह से सवाल किया, आप कहाँ से आई हैं? हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, उस जहान से। और कहाँ जाएंगी? इस शख्स ने दूसरा सवाल किया। आपने फरमाया, उसी जहां में। फिर जब आपसे पूछा गया कि इस जहां में क्या करती हैं तो फरमाने लगी, मैं अफसोस के सिवा कुछ नहीं करती। पूछने वाले ने पूछा, आप किस बात पर अफसोस करती हैं? हजरत राबिया ने फरमाया, इस जहां की रोटी खाकर उस जहान का काम करती हूँ। फिर हाजरीन मजलिस में से एक शख्स ने कहा, आपकी जुबान में अजब मिठास है, इसलिए आप मुसाफिर खाने की हिफाजत के लायक हैं। इस शख्स की बात सुनकर हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, मैं यही काम तो कर रही हूँ, जो कुछ मेरे अंदर है इसे बाहर करती हूँ और जो बाहर है इसे अंदर आने नहीं देती। कौन आता है कौन जाता है मुझे इससे कोई गर्ज नहीं, मैं दिल को महफूज रखती हूँ ना कि भट्टी जिस्म को। हजरत राबिया बसरी ने एक बार 7 दिन तक सिर्फ पानी से रोजा खोला। घर में खाने के लिए रोटी का एक लुकमा भी नहीं था। अफ्तार का वक्त बहुत करीब था कि हजरत राबिया पर भूख का गलबा हुआ। नफ्स ने हजरत राबिया से फरियाद की, राबिया आखिर तू कब तक मुझे भूखा रखेगी? अभी आपके दिल में ये ख्याल ही गुजरा था किसी शख्स ने दरवाजे पर दस्तक दी। आप बाहर तशरीफ लाए तो एक न्याजमंद खाना लिए खड़ा था। हजरत राबिया बसरी ने खाना कबूल कर लिया और नफ्स से मुखातिब होते हुए फरमाया, मैंने तेरी फरियाद सुन ली, कोशिश करूंगी कि तुझे मजीद अजियत ना पहुंचे। यह कहकर आपने खाना फर्श पर रख दिया और खुद चराग जलाने अंदर चली गईं। वापस आई तो देखा कि एक बिल्ली ने खाने के बर्तन उलट दिए थे और जमीन पर गिरा हुआ खाना खा रही थी। हजरत राबिया बसरी बिल्ली को देखकर मुस्कुराई, शायद ये तेरे ही लिए भेजा गया था, इत्मीनान से खा ले। अफ्तार का वक्त करीब हो चुका था। हजरत राबिया बसरी ने चाहा कि पानी ही से अफ्तार कर लें, इतने में तेज हवा का झोंका आया और चराग बुझ गया। हजरत राबिया बसरी अंधेरे में आगे बढ़ी, इत्तेफाक से पानी का बर्तन भी टूट गया और सारा पानी जमीन पर बह गया। अजीब सूरत हाल थी, बेख्तियार आपके मुंह से निकला, इलाही ये क्या राज है, मैं गुनाहगार नहीं जानती कि तेरी रजा क्या है। जवाब में एक सदाए गैब सुनाई दी, ए मेरी मोहब्बत का धम भरने वाली, अगर तू चाहती है कि तेरे लिए दुनिया की नेमतें वक्फ कर दूं तो फिर मैं तेरे दिल से अपना गम वापस ले लूंगा, क्योंकि मेरा गम और दुनिया की नेमतें एक ही दिल में जमा नहीं हो सकती। ए राबिया, तेरी भी एक मुराद है और मेरी भी एक मुराद है, तू ही बता कि दोनों मुरादें एक जगह कैसे रह सकती हैं। हजरत राबिया बसरी फरमाती हैं कि जब मैंने यह आवाज़ सुनी तो दुनिया से हमेशा के लिए मुंह मोड़ लिया और सारी उम्मीदें तर्क कर दी,
اس کے بعد میں نے ہر نماز کو آخری نماز سمجھا۔ حضرت رابعہ بصری کو اللہ تعالیٰ کی ذات با برکت اور اللہ تعالیٰ کے وعدوں کا کامل یقین تھا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ آپ ظہر کی نماز پڑھ کر کھانا کھانے کی تیاری کر رہی تھیں کہ چند درویش آپ سے ملاقات کرنے کی غرض سے خدمت میں حاضر ہوئے۔ کھانے کا وقت تھا، اس لیے حضرت رابعہ بصری نے خادمہ سے پوچھا کہ گھر میں کتنی روٹیاں ہیں۔ خادمہ نے عرض کیا کہ دو روٹیاں ہیں۔ ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ ایک سائل نے دروازے پر صدا لگائی کہ اسے کھانے کے لیے روٹی دی جائے۔ حضرت رابعہ بصری نے وہ دو روٹیاں اٹھا کر اس صدا لگانے والے فقیر کو دے دی اور خود پردے کے پیچھے سے مہمانوں کے ساتھ ضروری گفتگو فرماتی رہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک کنیز خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی، یہ روٹیاں میلی مالکہ نے بھجوائی ہیں۔ آپ نے اپنی خادمہ سے کہا کہ روٹیاں گنو۔ خادمہ نے روٹیاں گنیں تو وہ 18 تھیں۔ حضرت رابعہ بصری نے فرمایا، یہ روٹیاں واپس لے جاؤ، میرے لیے نہیں کسی اور کے لیے آئی ہوں گی، تمہاری مالکہ کو غلطی ہوئی ہے۔ کنیز نے اصرار کرتے ہوئے کہا کہ میری مالکہ نے یہ روٹیاں آپ ہی کے لیے بھجوائی ہیں، لیکن آپ نے اس کے اصرار کرنے کے باوجود روٹیاں واپس کر دیں۔ کنیز جب واپس گئی تو اس نے سارا ماجرا اپنی مالکہ سے بیان کیا۔ مالکہ نے روٹیاں گنی تو 18 تھیں۔ کہنے لگی، میں نے تو 20 روٹیاں بھیجی تھیں مگر غلطی سے 18 روٹیاں چلی گئیں۔ اب تم دو روٹیاں ان میں رکھ کر لے جاؤ اور حضرت رابعہ بصری کو دے دو۔ لہٰذا کنیز دوبارہ 20 روٹیاں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ آپ نے 20 روٹیاں لے لیں اور مہمانوں کو کھانا کھانے کے لیے پیش کر دی۔ مہمان اس واقعے کو دیکھ رہے تھے۔ جب کھانا کھا چکے تو دریافت کیا کہ آخر یہ کیا ماجرا تھا۔ آپ نے فرمایا، اس میں حیران ہونے والی کوئی بات نہیں، تم جب میرے پاس آئے تو میرے پاس دو روٹیاں تھیں، ایک سائل آیا تو میں نے وہ روٹیاں اسے دے دیں، اور میرا رب فرماتا ہے کہ میں ایک کے بدلے 10 دیتا ہوں، لہٰذا مجھے اپنے رب پر کامل یقین تھا کہ وہ مجھے ایک کے بدلے 10 ضرور دے گا اور دو کے بدلے 20 روٹیاں ملیں گی۔ لہٰذا جب 18 روٹیاں آئیں تو میں نے واپس کر دی کیونکہ اس میں دو روٹیاں کم تھیں، اور جب 20 آئیں تو رکھ لیں کیونکہ میرے رب کا سچا وعدہ تھا کہ تم ایک دو اور میں 10 دوں گا، اور میں نے تو دو دیں تو اس نے مجھے 20 دے دیں۔ جب ان احباب نے یہ باتیں سنی تو بے حد متاثر ہوئے اور اپنے رب کی رحمت پر کامل یقین رکھنے لگے۔ ایک مرتبہ بصرہ کے ایک بزرگ حضرت رابعہ بصری کے پاس آئے اور گفتگو کے دوران زیادہ تر دنیا کی شکایت کرتے رہے۔ حضرت رابعہ بصری نے فرمایا، معلوم ہوتا ہے کہ آپ دنیا سے بہت محبت کرتے ہیں، کیونکہ جس شخص کو جس چیز سے زیادہ محبت ہوتی ہے وہ اس کا بہت زیادہ ذکر کرتا ہے۔ اگر آپ کو دنیا سے اتنی زیادہ محبت نہ ہوتی تو آپ اس کا اتنی کثرت سے ذکر نہ کرتے۔ آپ کی یہ بات سن کر وہ بزرگ خاموش ہو گئے اور پھر کبھی آپ کے سامنے دنیا کی شکایت نہ کی۔ حضرت مالک بن دینار کہا کرتے تھے کہ ایک مرتبہ بغرض ملاقات رابعہ کے ہاں پہنچا تو دیکھا کہ ایک ٹوٹا ہوا مٹی کا لوٹا ہے جس سے آپ وضو کرتی ہیں اور پانی پیتی ہیں، اور ایک بوسیدہ چٹائی جس پر ایک اینٹ کا تکیہ بنا کر سوتی ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ میرے بہت سے احباب مالدار ہیں، اگر اجازت ہو تو ان سے آپ کے لیے کچھ طلب کروں۔ آپ نے عرض کی، کیا مجھے، تمہیں اور دولت مندوں کو رزق عطا کرنے والی ایک ہی ذات نہیں؟ تو پھر کیا غربت کی وجہ سے ان درویشوں کو اس ذات نے فراموش کر دیا ہے؟ میں نے عرض کیا، ایسا تو نہیں ہے۔ فرمایا، جب وہ ذات ہی فرد کی ضروریات سے واقف ہے تو ہمیں یاد دہانی کرانے کی کیا ضرورت ہے، اور ہمیں اس کی خوشی میں خوش ہونا چاہیے۔ وفات کے وقت آپ نے مشائین مجلس سے فرمایا، آپ حضرات یہاں سے ہٹ جائیں، ملائکوں کے لیے راستہ چھوڑ دیں۔ چنانچہ سب باہر آ گئے اور باہر سے دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد اندر سے یہ آواز سنائی دی کہ اے مطمئن روح، اپنے مولا کی جانب لوٹ چل۔ کچھ دیر کے بعد اندر سے آواز آنا بند ہو گئی تو لوگوں نے اندر جا کر دیکھا تو روح نفس پرواز کر چکی تھی۔ مشائین مجلس کا قول ہے کہ رابعہ نے برگاہ الہی میں کبھی کوئی گستاخی نہیں کی اور نہ کبھی دکھ سکھ کی پرواہ کی، اور مخلوق سے تو درکنار اپنے مالک حقیقی سے بھی کبھی کچھ نہ مانگا۔